ایک تو ہی نہیں, ایک تو ہی نہیں ناسیا فرسا لگے آگے. دیکھیے گا, ایک تو ہی نہیں ناسیا فرسا میرے آگے, ہر شخص ہے محروم تمنا میرے آگے. ایک تو ہی نہیں ناسیا فرسا میرے آگے, ہر شخص ہے محروم تمنا میرے آگے, ہر شخص ہے محروم تمنا میرے آگے. اور اے عزیز تجھے یاد ہیں انداز جنوں خیز, تجھے یاد ہے انداز جنوں خیز, جب ذرہ صحرا بھی تھا صحرا میرے آگے. تجھے یاد ہے انداز جنوں خیز, جب ذرہ صحرا بھی تھا صحرا میرے آگے, جب ذرہ صحرا بھی تھا صحرا میرے آگے, اور وہ دور کہ دریا بھی تھا ایک قطرہ بے آب. وہ دور دریا بھی تھا قطرہ بے آب, اب قطرہ بے آب ہے دریا میرے آگے. کیا بات, وہ دور اچھا اچھا, وہ دور کہ دریا بھی تھا ایک قطرہ بے آب, اب قطرہ بے آب ہے دریا میرے آگے, اب قطرہ بے آب ہے دریا میرے آگے. اور اے داور محشر وہ گھڑی یاد ہے تجھ کو, جب لایا گیا میرا سراپا میرے آگے. کیا کہہ رہے ہیں, بہت اچھے بہت اچھے. اے داور محشر وہ گھڑی گھڑی یاد ہے تو, جب لایا گیا میرا سراپا میرے آگے, جب لایا گیا میرا سراپا. واہ, بشیر کے روتا ہے میرا جذبہ دل دیکھ کے مجنون. روتا ہے میرا جذبہ دل دیکھ کے مجنوں, بے پردہ چلی آتی ہے لیلا میرے آگے. بے پردہ روتا ہے میرا جذبہ دل دیکھ کے مجنوں, بے پردہ چلی آتی ہے لیلا میرے آگے, بے پردہ چلی آتی ہے لیلا میرے آگے. واہ, اور شعر کے یوسف تو ہے کنعان میں پابند سلاسل. یوسف تو ہے کنعان میں پابند سلاسل, شیشے میں اترتی ہے زلیخا میرے آگے. بہت اچھا بہت اچھا, جب تک وہ آزاد نہیں ہوئے فائدہ اٹھایا, شیشے میں اترتی ہے بھائی, شیشے میں اترتی ہے زلیخا میرے آگے. مشیر کے وہ فتنہ محشر ہے مگر مہر بلب ہے. جیسے ہو کوئی موم کی گڑیا میرے آگے, جیسے ہو کوئی موم کی گڑیا میرے آگے. مشیر کے لمبی غزل ہے چند شعر چھوڑتے ہوئے, کہ زاہد کے لیے کھول دے میخانے کا دراج, زاہد کے لیے کھول دے میخانے کا دراج, بسمل کی طرح تڑپے ہے پیاسا میرے آگے. بسمل کی طرح تڑپے ہے پیاسا میرے آگے. شعر کے خوش وقت تھا وہ دور مظفر کے چمن میں, خوش وقت تھا وہ دور مظفر کے چمن چمن میں, ٹوٹا نہ کبھی شاخ سے گنجا میرے آگے. ٹوٹا نہ کبھی, خوش وقت تھا وہ دور مظفر کے چمن میں, ٹوٹا نہ کبھی شاخ سے گنجا میرے آگے. ایک تو ہی نہیں ناسیا, ہر شخص ہے محروم تمنا.